बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप मेरा यूट्यूब चैनल मोहम्मद तैयब अतर देख रहे हैं। आज के इस व्लॉग के अंदर हम सैयद साहब की तर्जमानी को जारी रखेंगे। आज के इस व्लॉग के अंदर हम सूरह आल इमरान की रुकू जो है 11 और 12 जो है उसकी तर्जमानी करेंगे। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अगर तुमने अहले ईमान में से एक गिरोह की बात माने तो ये तुम्हें ईमान से फिर कुफर की तरफ फेर ले जाएंगे। तुम्हारे लिए कुफर की तरफ जाने का अब क्या मौका बाकी है, जबकि तुमको अल्लाह की आयात सुनाई जा रही हैं और तुम्हारे दरमियान उसका रसूल मौजूद है। जो अल्लाह का दामन मजबूती से थामेगा वो ज़रूर राह रास्त पालेगा। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो जैसा कि उससे डरने का हक़ है। तुमको मौत ना आए मगर इस हाल में कि तुम मुसलम हो। सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूत पकड़ लो और तफरका में ना पड़ो। अल्लाह के उस एहसान को याद रखो जो उसने तुम पर किया है। तुम एक दूसरे के दुश्मन थे, उसने तुम्हारे दिल जोड़ दिए और उसके फजल व करम से तुम भाई भाई बन गए। तुम आग से भरे हुए एक गड्ढे के किनारे खड़े थे, अल्लाह ने तुमको उससे बचा लिया। इस तरह अल्लाह अपनी निशानियाँ तुम्हारे सामने रोशन करता है, शायद कि इन अलामतों से तुम्हें अपनी फलाह का सीधा रास्ता नज़र आ जाए। तुम में कुछ लोग तो ऐसे ज़रूर ही रहने चाहिए जो नेकी की तरफ बुलाएं, भलाई का हुक्म दें और बुराइयों से रोकते रहें। जो लोग ये काम करेंगे वही फलाह पाएंगे। कहीं तुम उन लोगों की तरह ना हो जाना जो फ़िरक़ों में बैठ गए और खुली खुली वाज़ेह हदायत पाने के बाद फिर इख्तिलाफ़ात में मुब्तला हुए। जिन्होंने ये रवश इख्तियार की वो उस रोज़ सख्त सज़ा पाएंगे, जबकि कुछ लोग सुरखरू होंगे और कुछ लोगों का मुंह काला होगा। जिनका मुंह काला होगा उनसे कहा जाएगा कि नेमत ईमान पाने के बाद भी तुमने काफिराना रवैया इख्तियार किया। अच्छा, तो अब इस कुफरानी नेमत के सिला में अज़ाब का मज़ा चखो। रहे वो लोग जिनके चेहरे रोशन होंगे तो अल्लाह उनको अल्लाह के दामन रहमत में जगह मिलेगी और हमेशा वो उसी हालत में रहेंगे। ये अल्लाह के इरशादात हैं जो हम तुम्हें ठीक ठीक सुना रहे हैं, क्योंकि अल्लाह दुनिया वालों पर जुल्म करने का कोई इरादा नहीं रखता। ज़मीन व आसमान की सारी चीज़ों का मालिक अल्लाह है और सारे मामलात अल्लाह ही के हुज़ूर पेश होने हैं। अब दुनिया में वो बेहतरीन गिरोह तुम हो जिसे इंसानों की हिदायत व सलाह के लिए मैदान में लाया गया है। तुम नेकी का हुक्म देते हो, बदी से रोकते हो और अल्लाह पर ईमान रखते हो। ये अहले किताब ईमान लाए होते तो उन्हीं के हक़ में बेहतर था, अगरचे उनमें कुछ लोग
ایمانداری پائے جاتے ہیں، مگر ان کا یہ بیشتر افراد نافرمان ہیں۔ یہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، زیادہ سے زیادہ بس کچھ ستا سکتے ہیں۔ اگر یہ تم سے لڑیں گے تو مقابلہ میں پیٹھ دکھائیں گے، پھر ایسے بے بس ہوں گے کہ کہیں سے ان کو مدد نہ ملے گی۔ یہ جہاں بھی پائے گئے ان پر ذلت کی مار ہی پڑی۔ کہیں اللہ کے ذمہ یا انسانوں کے ذمہ میں پناہ مل گئی تو یہ اور بات ہے۔ یہ اللہ کے غضب میں گر چکے ہیں، ان پر محتاجی و مغلوبی مسلط کر دی گئی ہے، اور یہ سب کچھ صرف اس وجہ سے ہوا ہے کہ یہ اللہ کے آیات سے کفر کرتے رہے اور انہوں نے پیغمبروں کو ناحق قتل کیا۔ یہ ان کی نافرمانیوں اور زیادتیوں کا انجام ہے۔ مگر سارے اہل کتاب یکساں نہیں ہیں، ان میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو راہ راست پر قائم ہیں، راتوں کو اللہ کے آیات پڑھتے ہیں اور اس کے آگے سجدہ ریز ہوتے ہیں۔ اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائیوں سے روکتے ہیں اور بھلائی کے کاموں میں سرگرم رہتے ہیں۔ یہ صالح لوگ ہیں، اور جو نیکی بھی یہ کریں گے اس کی قدری نہ کی جائے گی۔ اللہ پرہیزگار لوگوں کو خوب جانتا ہے۔ رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کا رویہ اختیار کیا تو اللہ کے مقابلے میں ان کو نہ ان کا مال کچھ کام دے گا اور نہ اولاد، وہ تو آگ میں جانے والے لوگ ہیں اور آگ ہی میں ہمیشہ رہیں گے۔ جو کچھ وہ اپنی اس دنیا کی زندگی میں خرچ کر رہے ہیں اس کی مثال اس ہوا کی سی ہے جس میں پالا ہو، اور وہ ان لوگوں کی کھیتی پر چلے جنہوں نے اپنے اوپر آپ ظلم کیا ہے اور اسے برباد کر کے رکھ دے۔ اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا، در حقیقت یہ خود اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اپنی جماعت کے لوگوں کے سوا دوسروں کو اپنا رازدار نہ بناؤ۔ وہ تمہاری خرابی کے کسی موقع سے فائدہ اٹھانے میں نہیں چوکتے۔ تمہیں جس چیز سے نقصان پہنچے وہی ان کو محبوب ہے۔ ان کے دلوں کا بغض ان کے منہ سے نکلا پڑتا ہے، اور جو کچھ وہ اپنے سینوں میں چھپائے ہوئے ہیں وہ اس سے شدید تر ہے۔ ہم نے تمہیں صاف صاف ہدایات دے دی ہیں، اگر تم عقل رکھتے ہو تو ان سے تعلق رکھنے میں احتیاط برتو گے۔ تم ان سے محبت رکھتے ہو، مگر وہ تم سے محبت نہیں رکھتے، حالانکہ تم تمام کتب آسمانی کو مانتے ہو۔ جب وہ تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے بھی تمہارے رسول اور تمہاری کتاب کو مان لیا ہے، مگر جب جدا ہوتے ہیں تو تمہارے خلاف ان کے غیظ و غضب کا یہ حال ہوتا ہے کہ اپنی انگلیاں چھپانے لگتے ہیں۔ ان سے کہہ دو کہ اپنے غصہ میں آپ جال مرو، اللہ دلوں کے چھپے ہوئے راز تک جانتا ہے۔ ان سے کہہ دو تمہارا بھلا ہوتا ہے تو ان کو برا معلوم ہوتا ہے، اور تم پر کوئی مصیبت آتی ہے تو یہ خوش ہوتے ہیں، مگر ان کی کوئی تدبیر تمہارے خلاف کارگر نہیں ہو سکتی، بشرطے کہ تم صبر سے کام لو اور اللہ سے ڈر کر کام کرتے رہو۔ جو کچھ وہ کر رہے ہیں
اللہ اس پر حاوی ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ امید ہے کہ میرے چینل محمد طیب عطر کو سبسکرائب کریں گے، لائک کریں گے، شیئر کریں گے، تاکہ قرآنی تعلیمات جو ہیں ہر فرد تک پہنچ سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔